ساہیوال کے علاقہ اقبال نگر میں مسیحی برادری نے ایک دعائیہ شفایہ پروگرام کا اہتمام کیا، جس کے مہمان خصوصی نیو ہوپ منسٹری پاکستان کے چیئرمین وسیم پرویز تھے۔ اس حوالہ سے رپورٹ کر رہے ہیں نمائندہ 87 نیوز شعیب احمد۔ نیو ہوپ منسٹری چیئرمین وسیم پرویز آج کی میٹنگ میں کیا کہتے ہیں؟ جی بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، خدا مند آپ کو برکت دے۔ جی آج کی میٹنگ جو ہے یہ اقبال نگر سے ہے، پاسٹر عبیر یونس صاحب کی، اور ان کی تمام انتظامیہ کا میں نہایت مشکور ہوں۔ جب میں وہاں پہنچا ہوں تو مجھے ان سے بہت محبت اور ان سے بڑا پیار ملا، اور میں بہت مشکور ہوں کہ جو ہم نے عہد کیا، جو ہم نے نیو ہوپ منسٹری پاکستان نے وعدہ کیا کہ پاکستان بھر میں 13 عبادات ہوں گی، سو خداوند کے فضل و کرم سے آج اقبال نگر ضلع سائی وال میں آج عبادت ہے، اور میں بہت مشکور ہوں 87 نیوز کا اور تمام میڈیا کا جنہوں نے آج مجھے خدمت کا موقع فراہم کیا، اور میرے ساتھ جو ہیں جنہوں نے اس انتظام کیا سائی وال سے، پاسٹر عمیر یونس صاحب ہیں۔ میٹنگ کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ یہ کیا؟ جی تو بہت تھینک یو ویری مچ کہ آپ کو سب سے بڑھ کر نیوز کا بھی اور کہ ہمیں یہ موقع فراہم کیا گیا کہ ہم جلال اکرام کو جلال دیں، اور جس طرح ہمارے چیئرمین پاسٹر وسیم پرویز نے فرمایا کہ 13 عبادات کا انشاءاللہ کیا گیا تھا کہ پورے پاکستان میں کریں گے، تو خداوند کے فضل سے ایسا ہی ہے کہ آج ضلع سائی وال کے علاقہ اقبال نگر میں اس میٹنگ کا آغاز ہو چکا ہے، اور خداوند کے نام کو جلال دینے کے لیے ہم سب متفق ہیں، اور جو نیو ہوپ منسٹری کے قید و ضوابط اس کے مطابق یہ سر انجام میٹنگ دی جائے گی، اور یہ خدا کا شکر ہے اور خداوند کا فضل ہے کہ خدا ان لوگوں کو ایسے موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم اونہاد پاسٹر وسیم پرویز ان کی ساری ٹیم مینجمنٹ کے ساتھ مل کر خداوند کے نام کو جلال دیں، اور جس طرح کہ پاسٹر وسیم صاحب نے مجھے یہ کیا کہ موقع فراہم کیا کہ میں نیو ہوپ منسٹری میں کام کرنے کر سکوں، تو میں بہت شکر گزار ہوں پاسٹر وسیم پرویز صاحب کا کہ یہ بہت ہی اچھی طرح کام کر رہے ہیں اور خداوند کے نام کو جلال دیں۔ سو بہت بہت ناظرین، یہ تھے نیو ہوپ منسٹری کے صدر ضلع سائی وال کے، تو انہوں نے نیو ہوپ کے بارے میں اور 87 نیوز کے بارے میں بہت اچھی بات کی۔ کیمرہ مین نے پٹی کے ساتھ نیو ہوپ کے چینل